السلام علیکم پاکستان، السلام علیکم اور پاکستان پروجیکٹ کے تمام ممبرز، بھائی بہن دوست، سب کو السلام علیکم. ہوپ یو گائز آر ویل اینڈ ایوری ون از ہیونگ اے گریٹ ٹائم. گائز، ہم نے کل ایک افتتاح کرنا تھا اپنے جو پلازاز ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو کڑا کرنے کے لیے آپ نے دعائیں خیر کر کی تھی، لیکن ہم بھائی بہن دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے کر سکے. ڈیو ٹو سم سیکورٹی میجرز ہم لوگ اس کو تھوڑا ڈیلے کر رہے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ بہت جلد اپنے بھائیوں کو دعوت دیں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے وعدہ ہے جو میرے ہمیشہ وعدے کیے یا میرے بھائی نے وعدے کیے، اول پاکستان پروجیکٹس ہر پاکستانی کا پروجیکٹ ہے، ہر اس پاکستانی کا پروجیکٹ ہے جو پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتا ہے اور پاکستان کی بقا کے لیے کرنا چاہتا ہے، نہ کہ صرف اپنے کے لیے بلکہ اپنے آگے پیچھے کے لوگوں کے. آپ جانتے ہیں ہم نے ہمیشہ ایک بات کی کہ ہم صرف امیر کرنے نہیں آئے، ہم سکسیس سٹوریز کریٹ کرنے آئے. ہم لوگ کوئی کسی کو بہت بڑے خواب نہیں دکھاتے، صرف یہ چاہتے ہیں کہ لوگ اپنی پوٹینشیل کو جانیں. میں ہمیشہ ایک بات کیوں کہ پاکستانی ہونا ہی سب سے بڑی نعمت ہے، وہ اس لیے ہے کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنایا گیا تھا. ہم نے اپنا پروجیکٹ اس ملک کے نام پہ رکھا، وہ اس لیے رکھا کیونکہ ہم دل سے آپ کے ساتھ ہیں، ہم اپنے ملک کے ساتھ ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ہر اس بندے سے وعدہ ہے، ہر اپنے اس بہن بھائی سے وعدہ ہے، مرتے دم تک آخری سانس تک آپ کے لگے پیسے کی پوری حفاظت کریں گے، کبھی کسی کو کچھ نقصان نہیں کرنے دیں گے. میں نے ہمیشہ ایک بات کی، میں کوئی موٹیویشن سپیکر نہیں ہوں، میں نے ہمیشہ ایک بات کی کہ میں پاکستان کا بچہ ہوں. میرے لیے سب سے بڑا فخر یہی ہے کہ میں اس پاکستان کا بچہ ہوں. پاکستانی کبھی کسی سے ڈرتا نہیں ہے، نہ کسی کے آگے جھکتا ہے. میرا آپ سب سے وعدہ ہے اس ویڈیو کال کو آپ جتنا شیئر کر سکتے آپ کریے، اپنے بہن بھائی دوستوں کو دکھائیے. کسی نے بھی کبھی کسی چیز سے گھبرانا نہیں، مشکل وقت ہمیشہ آتے ہیں. وہ ہمارے نبی پہ آئے تو ہم تو بہت گنہگار انسان ہیں، مشکل وقت ہر کسی پہ آتے ہیں. کسی نے بھی پریشان نہیں ہونا، کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے آپ سے وعدہ ہے کبھی کہیں بھاگیں گے نہیں، کہیں جھکیں گے نہیں، اور نہ کہیں ڈریں گے. آپ لوگ صرف اپنا ایمان اللہ پہ رکھیے، اگر ہم پہ نہیں تو صرف اپنے ایمان اللہ پہ رکھیے. یہ یاد رکھیے کہ یہ پاکستان ہمارا اللہ کی طرف سے تحفہ ملا تھا، اور ہم پورا اعتبار رکھتے ہیں، اپنا پورا یقین رکھتے ہیں کہ یہ ملک ان شاء اللہ تعالیٰ، ہم اگر اس ملک میں کام کر رہے ہیں تو ہم اسی چیز پہ کریں گے. ہم قائد نہیں ہیں، ہم اس قائد کے سپاہی ہیں جس نے یہ ملک دیا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ میرے بہن بھائیوں کو میں صرف یہی کہنا چاہوں گا، کسی چیز سے گھبرانا نہیں ہے، کبھی بھی ڈرنا نہیں ہے جب تک ہم لوگ ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ میں نے ہمیشہ ایک بات کی تھی، میں ہوں یا نہ ہوں ہر کسی کے پیسے کا محافظ ہوں، میرا اللہ میرے ساتھ ہے. ہمیں یقین ہے کہ یہ جو بھی سازشیں کوئی بھی کریٹ کرتی رہتے ہیں ان سے گھبرانا نہیں ہے. میں چاہتا ہوں میرا بھائی فیصد پشتو میں تھوڑا آپ کچھ یہی چیز گائڈ کر دے، جو بھائی ہمارا اردو نہیں سمجھتے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا اردو بہت تڑا ادھر ادھر کا ہے، تو بھائی ہمارا بتا دے گا. السلام علیکم، امید کہوں تصبر طور خیر خیرت سر بھائی. ز فیصد ایوب کو فاؤنڈر آف آل پاکستان پروجیکٹ سنگ جتا ستا پتم دا الحمد للہ مونگ بیر پروجیکٹس لانچ کری ہم دی ان شاء اللہ دینا پس بم لانچ کو خیصہ خیصہ ایونٹ ہے بکو دغه وړ وړ سیزونه سکیورټی ایشوز رتلیشی او محکم رتلیشی داسې قسم ترشتہ ان شاء الله د نبه دچا یو روپیه اخو دې پنه کې الحمدلله فل سکیور دا اور ایسټس کې دا مونږ الحمدلله فزیکلی پروجیکټس کو مونږ نورو کمپنیاز په شان دی نه یو چې مونږ وکاو زمونږ الحمدلله هر ایسټ تاسو په مخه موجود ده، تاسو وزټ کول شئ، تاسو هر سیز کول شئ. اور دین علاوہ انشاءاللہ ویری سون میٹنگز بم می اور انشاءاللہ ایک یو ورکوٹا شانتی ایونٹ بم کو جے ماتا ستسنگ مونگ ویلیو چیر اپلاز چی کم سٹارٹ کو نو آغا بے ایونٹ می انشاءاللہ تیر زرب ملوی بو سبا یا بل سبا انشاءاللہ ملاقات بکو اور میٹنگ بکو انشاءاللہ سا نیو پروجیکٹس تھی آغا با دی مونگ کار سٹارٹ کردے دا آغا بم انشاءاللہ یو دو ورزو کی لانچ کو. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو یہ خوشخبری دینا چاہوں گا، ہم نے ہمیشہ ایک بات کی تھی اپرائڈنس کی، ہم نے آج تک اپنے پروجیکٹ کا جو اصل نام ہے، جو ہر چیز کے لیے، جیسے ہم نے کہا اپرائڈنس تو اسی ٹیکسی فرم کے لیے ہے، ہم ایک جو پروجیکٹ جس میں ہم نے کہا کہ دو لاکھ سے انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ جابس کریٹ کریں گے، اس کا نام ہے ایپ روزگار، جو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد لانچ ہوگا. ہم گھر گھر میں، ہر اس قصبے، ہر اس گاؤں میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ سروسز دیں گے جو لوگ شاید کہیں جا کے کر نہیں سکتے، کسی کے پاس ایکسپینس نہیں ہوتے. تو میرے بہن بھائیوں، میرے دوستوں، کسی چیز سے کبھی گھبرانا نہیں ہے، ایمان اللہ پہ رکھیں. رسک وہ دیتا ہے، زندگی صرف وہ دیتا ہے، کوئی کسی کا کوئی نہ رسک لے سکتا ہے نہ کسی کا زندگی. اپنے اللہ پہ ایمان رکھیے، اگر آپ کو ہم پہ کبھی ڈاؤٹ بھی ہو تو اس اللہ پہ یاد رکھیے کہ ہمارا ایمان صرف اس اللہ پہ ہے.
پاکستان زندہ باد، پاکستانی افواج زندہ باد، السلام علیکم۔